Ji, Assalamu alaikum. So we are going to start our next class of Daura Quran. This is going to be para number 21 today, surah number 29, Al-Ankabut, and ayat number 45. Rabbi a'udhu bika min hamazat shayateen. My Lord, I seek refuge with the stirring suggestions, from the stirring suggestions with you of shayateen. Bismillahir Rahmanir Rahim, with the name of Allah, who is most gracious, most merciful. Surah 29 and ayat number 45. Utlu ma uhiya ilayka minal kitabe. तिलावत कीजिए जो वही की गई है आपकी तरफ किताब में से, व आकिमिस सलात, और कायम करें सलात, नमाज को कायम रखिए। इन्न सलाता तन्हा अनिल फहशाए, बेशक नमाज आपकी रोकती है आपको फहाश कामों से, बेहयाई के, इमोरल कामों से, वल मुनकर, और मुनकर कामों से भी आपको रोकती है। मुनकर इस शेडी काम जो छुप के किए जाते हैं, उस तरह के काम। वला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और अल्लाह का जिक्र सबसे बड़ा है। वल्लाहु यालमु मा तस्नाऊन, और अल्लाह को इल्म है जो कुछ तुम काम करते हो। ये आयत बहुत इम्पोर्टेंट है बिकॉज इस आयत से आपको नमाज का पर्पस पता चलता है कि repeated periodic reminder that namaz brings to us about Allah and creates God consciousness. It actually keeps us away from fahashi, from immoral acts, from any transgression, from doing any vulgar behavior, and from all those shady things that from all the shady things that you may be indulging in, or you may sort of get suggestions to indulge in. तो जब आपने दोबारा नमाज पढ़नी होती है every couple of hours के बाद, तो आपको एहसास होता है कि आपने अल्लाह को जाके आगे सजदा करना है, तो आपको इन चीज़ों से रोक जाना चाहिए। तो ये नमाज का ये पर्पस होता है। इसलिए नमाज आपको टाइमली पढ़नी चाहिए, अपने टाइम पर, इसको डिले नहीं करना चाहिए, ताकि आपको वो रिमाइंडर मिल जाता है एंड ऑटोमेटिकली आपके माइंड में एक कॉन्शियसनेस क्रिएट हो जाती है टू स्टे अवे फ्रॉम द रॉन्ग थिंग्स। आयत 46, वला तुजादिलु अहलल किताबे, नहीं तुम आर्ग्यू करो किताब के लोगों से, इल्ला बिल्लती हिया आसानु, मगर इस तरीके से जो कि बहुत बेहतर हो, एहसन। इल्ला लजीना ज़लमु मिनहुम, मगर उन लोगों के जो जुल्म करते हैं उनमें से। वक़ूलु आमन्ना, और तुम कहो हम ईमान लाते हैं। बिल्लज़ी उन्ज़िला इलैना, उस पर जो नाजिल किया गया हमारी तरफ। व उन्ज़िला इलैकुम, और जो नाजिल किया गया आपकी तरफ। व इलाहुना व इलाहुकुम, और हमारे माबूद और आपके माबूद। वाहिद, बस वाहिद है, अल्लाह ही है, आर लॉर्ड एंड योर लॉर्ड। वनहनु लहू मुस्लिमून, और हम उसी को सबमिट करने वाले हैं। फ़कज़ालिका अंज़लना इलैकल किताबा, और इसी तरह हमने नाजिल की आपकी तरफ किताब। फ़ल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा, फिर वो लोग जिन्हें हमने दी है किताब, युमिनूना बिही, वो ईमान लाते हैं इस पर। वमिन हाउलाए वमन युमिनु बिही, और बाज़ इनमें से हैं जो और भी हैं जो इस पर ईमान लाते हैं। वमा यजहदु बि आयातिना इल्लल काफिरून, लेकिन सिर्फ जो कुफ्र करने वाले लोग हैं वही हमारी आयतों में आर्ग्यूमेंट्स करते हैं। वमा कुंता ततलू मिन कब्लिही, और नहीं थे आप कि आप तिलावत करते इस कुरान को इससे पहले, मिन किताबिन, कोई किताब और, तो आपने नहीं पढ़ी कोई और किताब उन पर। वला तखुत्तुहु बियमीनिका, और ना ही आपने इसे लिखा है अपने दाएं हाथ से। इज़न लर्ताबल मुब्तिलून, और अगर ऐसे होता तो ज़रूर शक करते जो बातिल परस्त लोग हैं, जो कि हु फॉलो द फॉल्सहुड। बल हुआ आयातुम बय्यिनातुन फी सुदूरे, बल्कि ये आयतें हैं जो कि क्लियर होती हैं दिलों के ऊपर, उनकी क्लैरिफिकेशन आती है।
अल्लज़ीना ऊतुल इल्मा, उन लोगों के लिए जिन्हें इल्म अता किया गया है। वमा यजहदु बि आयातिना इल्ला ज़ालिमून, और नहीं वो इनकार करते, आर्ग्यूमेंट्स करते हमारी आयतों के बारे में मगर सिर्फ वही लोग करते हैं जो गलत काम करने वाले होते हैं। वकालू, और वो कहते हैं, लौला उन्जिला अलैहि आयातुम मिर रब्बिही, क्यों नहीं उतारी गई इस पर कोई आयत उसके रब की तरफ से। कुल, कहते, इन्नमल आयातु इंदल्लाह, बेशक आयतें सिर्फ अल्लाह के पास से हैं। व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, और मैं सिर्फ हूँ क्लियरली वार्न करने वाला। अवलम यकफिहिम इन्ना अंजलना अलैकल किताबा, क्या नहीं काफ़ी उनके लिए कि बेशक हमने नाजिल की है आपके ऊपर ये किताब, युतला अलैहिम, जो वो तिलावत करते हैं उन पर। इन्ना फी ज़ालिका लरहमतम, बेशक इसमें है रहमत, व ज़िक्रा लिकौमी युमिनून, और ज़िक्र है, रिमेम्बरेंस है ईमान वालों के लिए। कुल कफ़ा बिल्लाहि बैनी व बैनकुम, कह दीजिए काफ़ी है अल्लाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, शहीदन, एज अ विटनेस। यालमु मा फिस समावाति वल अर्द, वो जानता है जो कुछ आसमानों में है और ज़मीन में। वल्लज़ीना आमनु बिल बातिल, वो लोग जो ईमान लाते हैं बातिल पर, ऑन द फॉल्सहुड। व कफरु बिल्लाह, और कुफ्र करते हैं अल्लाह के साथ। उलाइका हुमुल खासिरून, ये वो लोग हैं जो खसारा उठाएंगे, नुकसान उठाने वाले लोग। वयस्ताजिलूनका बिल अज़ाब, और वो जल्दी मांगते हैं आपसे अजाब के बारे में। वलौला अजलुम मुसम्मन, और अगर नहीं हो अ टर्म अपॉइंटेड, लजाअहुमुल अजाब, तो आ जाए उनके पास अजाब। सो अल्लाह ने अजाब के लिए भी एक मुद्दत रखी होती है। वलयअतियन्नहुम बग़ततन, और वो जरूर आएगा उनके पास अचानक से। वह जी, और वो ज़रूर आएगा उनके पास अचानक ही। वहुम ला यशउरून, जबकि उन्हें शऊर नहीं होगा, दे विल नॉट बी अवेयर ऑफ इट। यस्ताजिलूनका बिल अज़ाब, और वो जल्दी मांगते हैं आपसे अजाब को। व इन्ना जहन्नमा लमुहीतुम बिल काफिरीन, और बेशक जहन्नम ही है घेरने वाली काफिरों को। यौमा यख्शाहुमुल अज़ाबु मिन फौकिहिम, और उस दिन उनको ढांप लेगा अजाब उनके ऊपर से। व मिन तहते अर्जुलिहिम, और उनके पैरों के नीचे से। व यकूलू, और कहा जाएगा उनसे, ज़ूकू मा कुंतुम तामलून, कि तुम चखो अपने अमाल को जो तुमने किए। या इबादियल लज़ीना आमनु, ए मेरे बंदो, वो लोग जो ईमान लाते हो। इन्ना अर्दी वासियातुन, बेशक मेरी ज़मीन बहुत वसी है। फ़इय्याया फ़अबुदून, तो फिर तुम मेरी ही इबादत करो, मुझे ही सर्व करो। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स के लिए है कि उसने मौत को चखना है। एवरीवन हैज़ टू डाई। सुम्मा इलैना तुरजाऊन, फिर तुम्हें मेरी तरफ ही रुजू करना है। वल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात, वो लोग जो ईमान लाते हैं और अपने आमाल की इस्लाह करते हैं। लनुबव्विअन्नहुम मिनल जन्नति गुरफन, तो हम ज़रूर उनको जगह देंगे जन्नत में, जन्नत के ऊंचे वाले हिस्से में। तजरी मिन तहतिहल अनहारू, जारी होंगी जिनके नीचे से नहरें। खालिदीना फीहा, रहेंगे वो इसमें हमेशा। नेमा अजरुल आमिलीन, बहुत नेमत वाला अजर है ये उन करने वालों के लिए, अच्छे काम करने वालों के लिए। अल्लज़ीना सबरू व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो लोग जो सब्र करते हैं, वो स्टे कांस्टेंट और अपने रब के ऊपर तवक्कल करते हैं। वकअय्यिम मिन दाब्बतिन, और कितने ही हैं ज़मीन पर चलने वाले जानवर। ला तहमिलु रिज़्क़हा, नहीं वो उठाते अपना रिस्क अपने साथ। अल्लाहु यर्ज़ुकुहा, और अल्लाह ही उनको रिस्क देते हैं। व इय्याकुम, और तुमको भी। व हुवस समीउल अलीम, और वही सुनने वाला है और इल्म रखने वाला। वला इन सअलतहुम,
اور اگر وہ آپ سے پوچھیں من خلق السماوات والارض، اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ کس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو، وسخر الشمس والقمر، اور کس نے مسخر کیا، سبجیکٹ کیا سورج اور چاند کو، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو وہ ضرور کہیں گے اللہ نے، فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ، تو پھر وہ کیوں پھیرے جاتے ہیں اس بات سے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء، اللہ اسٹریچ کرتے ہیں، کشادہ کرتے ہیں رزق کو جس کے لیے وہ چاہتے ہیں، من عبادہ، اپنے بندوں میں سے، وَيَقْدِرُ لَهُ، اور وہی اس کو ریسٹرکٹ یا میجرڈ رکھتے ہیں جس کے لیے چاہیں۔ ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والے ہیں۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ کس نے نازل کیا ہے آسمان سے پانی، کون نازل کرتا ہے، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ، اور پھر اس سے زندہ کرتا ہے زمین کو، من بعد موتها، اس کی موت کے بعد، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ ہی کرتا ہے ایسے۔ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ، تو کہہ دیجئے تو پھر تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، بل اکثرهم لا یعقلون، بلکہ ان میں سے زیادہ تر اس کی سمجھ نہیں رکھتے۔ وما هذه الحیات الدنیا، اور نہیں ہے یہ دنیا کی زندگی، the life of this world at present، الا لہو و لعب، مگر یہ ہے کھیل تماشا، ڈسٹریکشن اینڈ گیم، وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ، اور جو آخرت کا سرکل ہے، لَهِيَ الْحَيَوَانُ، وہی ہے جو کہ اصلی زندگی ہے، لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، کاش کہ ان کو اس کا علم ہوتا۔ فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ، اور پھر جب وہ سوار ہوتے ہیں کشتی میں، دعوا اللہ مخلصین، تو وہ اللہ کو پکارتے ہیں سنسیرٹی کے ساتھ، لہ الدین، اس کے دین کی طرف، اس کی ججمنٹ کی طرف سنسیئر ہوتے ہوئے، فلما نجاہم الی البر، پھر جب اللہ انہیں نجات دے دیتے ہیں خشکی کی طرف، اذا ہم یشرکون، تو وہ ہو جاتے ہیں اس کے ساتھ شرک کرنے والوں میں سے۔ لیکفروا بما آتیناہم، تاکہ وہ کفر کریں اس کے ساتھ جو ہم نے ان کو عطا کی، the knowledge, information, the blessing that we bless them with, they do kufr with that۔ وَلِيَتَمَتَّعُوا فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ، تو پھر وہ فائدہ اٹھا لی تو جلد انہیں علم ہو جائے گا اس کے بارے میں۔ اَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا، کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ بے شک ہم نے اس حرم کو بنایا ہے، اس سیکرڈ جگہ کو بنایا ہے، آمنن، امن کی جگہ، a space of safety and security۔ وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ، اور اچک لیے جاتے ہیں، سنیچ کر لیے جاتے ہیں انسان اس کے آس پاس سے۔ افا بالباطل یؤمنون، تو پھر کیا وہ باطل کے اوپر ایمان لاتے ہیں؟ جی آیت نمبر 67، افا بالباطل یؤمنون، تو پھر کیا وہ باطل کے اوپر ایمان لاتے ہیں، وبنعمت اللہ یکفرون، اور اللہ کی نعمت کے ساتھ کفر کرتے ہیں۔ فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، اور کون زیادہ ظالم ہے اس شخص سے جس نے اللہ کے اگینسٹ کوئی جھوٹ باندھا، او کذب بالحق لما جاءہ، یا اس نے جھٹلایا حق کو جب وہ آ گیا اس کے پاس۔ الیس فی جہنم مثوی للکافرین، کیا نہیں ہوگی جہنم ٹھکانہ کفر کرنے والوں کے لیے۔ والذین جاہدوا فینا، اور وہ لوگ جنہوں نے جہاد کیا ہمارے راستے میں، لنہدینہم سبلنا، تو ہم ضرور ان کو ہدایت دے دیں گے اپنے راستوں میں۔ وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، بے شک اللہ ہے احسن کام کرنے والوں کے ساتھ۔ سورہ روم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الروم، so الروم جو ہے means the room, so it is referring to a space but not the Rome, or not referring to Romans,
Room is a kind of emotional space which refers to the desires of achieving heights. तो aspirations to achieve heights, उसके बारे में ये introduction है. अलिफ लाम मीम गुलिबत रूम, तो जब गलबा पा लिया जाता है रूम के ऊपर, जो आपकी desires, passionate desires to achieve heights in a certain way, in a certain for some goal that you are trying to achieve, and especially spiritual or religious goal, तो उसमें आप उसको जब आप कंट्रोल कर लेते हैं उसके बारे में है. So controlling or covering the desires to achieve the heights. फी अदनल अर्दे, ये छोटे से लैंड, करीब के लैंड में. वहुम मिन बादे गलाबिहिम, और इनको कंट्रोल में और इनको कवर करने के बाद सयगलिबून, फिर आप गलबा पा सकते हैं. Then you actually move forward. फी बिदए सनीन, चंद सालों में. लिल्लाहिल अम्रु मिन कब्लु व मिन बाद, अल्लाह ही के लिए ऑर्डर है सारा, इससे पहले भी और बाद में भी. व यौमा इज़ी यफरहुल मुमिनून, और उस दिन जब आप गलबा पा सकेंगे, अपनी इन डिज़ायर्स को अंडर कंट्रोल लाएंगे, to be able to stay in balance and to stay grounded, then that will be the day that the believers are going to rejoice. बिनस्रिल्लाह, with the help of Allah. यंसुरु मन यशा, वो हेल्प करता है जिसकी चाहता है. वहुवल अजीजुर रहीम, और वो है अल अजीज, exalted in might and most merciful. वाद अल्लाह, अल्लाह का वादा है. ला युखलिफुल्लाहु वादाहु, नहीं खिलाफ करता अल्लाह ताला अपने वादे की. वलाकिन्ना अक्सर अन्नासे ला यालमून, लेकिन ज़्यादातर इंसानों को इसका इल्म नहीं. यालमूना ज़ाहिरम मिनल हयात दुनिया, वो जानते हैं जो ज़ाहिर है दुनिया की ज़िंदगी में. वहुम अनिल आखिराते हम गाफिलून, जबकि वो आखिरत के बारे में है गफलत में, नेग्लिजेंट ऑफ इट. अवलम यतफक्करू फी अनफुसिहिम, क्या नहीं उन्होंने फिक्र किया, गौर फिक्र अपनी नफ्सों के बारे में. मा खलक़ल्लाहु समावाती वल अर्दा, कि नहीं अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को क्रिएट किया विदाउट अ पर्पस. वमा बैनहुमा, और ना ही जो उनके दरमियान है, इल्ला बिल हक, एक्सेप्ट फॉर विथ ट्रूथ. व अजल मुसम्मा, और एक टर्म है अपॉइंटेड हर चीज़ की. व इन्ना कसीरम मिनन नासे, और बेशक बहुत से लोग बिलिकाए रब्बिहिम लकाफिरून, अपने रब के साथ मुलाकात के बारे में कुफर करते हैं. दे रिजेक्ट द आइडिया. अवलम यसीरू फिल अर्दे, क्या नहीं उन्होंने सैर की ज़मीन में. फयंजुरू कैफा काना आकिबतुल लज़ीना मिन कब्लिहिम, फिर क्या वो नहीं देखते कि कैसे एंड होता है, अंजाम होता है उन लोगों का जो उनसे पहले गुजर गए हैं. कानू अशद्दा मिनहुम कुव्वतन, वो थे बहुत ज़्यादा कुव्वत में उनसे. व असारुल अर्दा, and they were able to have an influence on the earth. व अमरूहा अक्सरा मिम्मा अमरूहा, और वो रहे इसमें बहुत सारे साल. उन्होंने आबाद किया इसको बहुत ज़्यादा. व जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, और आए थे उनके पास भी उनके मैसेंजर्स विद क्लैरिटी. फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, फिर नहीं अल्लाह ने किया उन पर जुल्म. वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन वो खुद ही थे अपनी नफ्स पर जुल्म करने वाले. सुम्मा काना आकिबतल लज़ीना असाउ सूआ, और फिर हुआ अंजाम उन लोगों का जिन्होंने बुरा किया था बुरा ही. अनकज़्ज़बू बिआयातिल्लाह, इसलिए कि क्योंकि उन्होंने अपने अल्लाह की आयतों को झुटलाया. वकानू बिहा यस्तहज़िऊन, और उन्होंने इसके साथ मजाक किया. They took it very lightly. अल्लाहु यब्दउल खल्का, और अल्लाह ही ओरिजिनेट करते हैं क्रिएशन के प्रोसेस को. सुम्मा युईदुहु, और फिर वही उसको दोबारा रिपीट करेंगे.
सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर उसी की तरफ तुम्हें लौट कर जाना है। व यौमा तक़ूमुस्साअतु, और जिस दिन कायम होगी वो घड़ी, युबलिसुल मुजरिमून, तो उस दिन अफसुर्दा मायूस हो जाएंगे जुर्म करने वाले लोग। वलम यकुल लहुम मिन शुरकाइहिम, और नहीं होंगे उनके लिए उनके शरीकों में से शुफाआ, कोई इंटरसेसर, कोई सिफारिशी। वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन, और वो भी हो जाएंगे अपने शरीकों का इनकार करने वाले। वयौमा तक़ूमुस्साअतु यौमाइज़िन, और जिस दिन कायम होगी वो घड़ी क़यामत की, उस दिन यतफ़र्रक़ू, वो हो जाएंगे अलग अलग। फ़अम्मल लज़ीना आमनू, फिर वो लोग जो ईमान लाएंगे, व आमिलुस्सालिहात, और अपने आमाल की इस्लाह करेंगे, फ़हुम फ़ी रौदती युहबरून, तो उस दिन वो होंगे रज़ा में, अल्लाह की रज़ा के साथ होंगे। युहबरून, दे विल बी डिलाइटेड एंड हैप्पी अबाउट द स्टेट दे आर इन। व अम्मल लज़ीना कफ़रू, और वो लोग जो कुफ्र करते हैं, व कज़्ज़बू बि आयातिना, और हमारी आयतों को झुटलाते हैं, व लिक़ाइल आखिरत, और आखिरत की मुलाकात को झुटलाते हैं, फ़उलाइका फ़िल अज़ाबे मुहदरून, तो ये लोग होंगे जो कि अज़ाब में पेश किए जाएंगे। फ़सुब्हान अल्लाह, तो सुबहान है अल्लाह, हीना तुम सोना व हीना तुस्बिहून, और जब उसी को प्रेज करो, उसी की तस्बीह करो, सुबहान अल्लाह, उसकी तस्बीह करो इवनिंग के वक़्त, शाम के वक़्त, और सुबह के टाइम भी। वलाहुल हम्दु फिस समावाति वल अर्दे, उसी की है तमाम तारीफ आसमानों में और ज़मीन में। व अशिय्युम व हीना तुज़हिरून, और इशा के वक़्त भी और ज़ोहर के वक़्त भी, दोपहर के वक़्त और रात के वक़्त। युखरिजुल हय्या मिनल मय्यत, वही निकालता है जिंदा को मरे हुए से। व युखरिजुल मय्यता मिनल हय्य, और वही निकालता है मरे हुए को जिंदा से। व युह्यिल अर्दा बादा मौतिहा, और वही जिंदा करता है जमीन को उसकी मौत के बाद। व कज़ालिका तुखरजून, और इसी तरह तुम भी निकाले जाओगे। वमिन आयातिही अन खलक़कुम मिन तुराबिन, और उसकी आयतों में से है कि उसने तुम्हें क्रिएट किया डस्ट से, मट्टी से। सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरुन, फिर तुम बन गए इंसान जो कि तुम्हें फैला दिया, यू वर स्कैटर्ड एवरीवेयर इन द लैंड। वमिन आयातिही, और उसकी आयतों में से है अन खलका लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन, कि उसने बनाए तुम्हारे लिए तुम्हारी नफ्सों में से स्पाउसेस, लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम सुकून हासिल कर सको उनके साथ। वजअला बैनकुम मवद्दतन, और बनाया तुम्हारे दरमियान मोहब्बत, कंपैशन और लव को, व रहमत, और रहमत, एज आपके लिए आपस में मर्सी, रहम, कंपैशन और एम्पैथी डाली। इन्ना फी ज़ालिका लआयतिल लिकौमी यतफक्करून, बेशक इसमें है आयतें उन लोगों के लिए जो फिक्र करते हैं। Again, a very important point to note is कि spouses are there for you to find peace with. तो आपको ये अपना रिलेशनशिप ऐसा बनाना चाहिए अपने स्पाउसेस के साथ जो कि रहम का, मोहब्बत का, अंडरस्टैंडिंग और केयर का हो, लव एंड केयर फॉर ईच अदर। वमिन आयातिही खल्कुस समावाति वल अर्दे, और उसकी आयतों में से है कि उसने क्रिएट किया असमावाति वल अर्दे, आसमानों और ज़मीन को। वख्तिलाफु अलसिनातिकुम, और डाइवर्सिटी क्रिएट की, इख्तिलाफ, डिफरेंट बनाई तुम्हारी लैंग्वेजेस, व अलवानिकुम, और तुम्हारे कलर्स। इन्ना फी ज़ालिका लआयतिल लिल आलमीन, बेशक इसमें है आयतें तमाम इल्म वालों के लिए। वमिन आयातिही मनामुकुम बिल्लैल वन्नहार, और उसकी आयतों में से है कि तुम सोते हो रात में, वन्नहारे वब्तिगाउकुम मिन फदलिही, और दिन के वक्त
تم ڈھونڈتے ہو اس کے فضل میں سے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةٍ، بے شک اس میں ہے نشانیاں، لِقَوْمٍ یسمعون، ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں. وَمِنْ آیَاتِهِ یُرِیکُمُ الْبَرْقَ، اور اس کی آیت میں سے ہے کہ وہ تمہیں دکھاتا ہے بجلی، خوفاً وطمعاً، تمہیں خوف دلانے کے لیے. So when the lightning strikes, so there is fear that you feel, وطمعاً, and there is hope in it as well for something coming to you. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور نازل فرماتے ہیں آسمان سے پانی کو. فَيُحْيِي بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، تو یہ ہوتا ہے جب پانی آتا ہے آپ کے پاس، اللہ تعالیٰ واٹرنگ بھیجتے ہیں تو زندہ کرتے ہیں زمین کو اس کی موت کے بعد. تو اسپرچول سگنیفیکنس اس کی. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةٍ لِقَوْمٍ یَعْقِلُونَ، بے شک اس میں ہے آیتیں ان لوگوں کے لیے جو ان کو سمجھتے ہیں. وَمِنْ آیَاتِهِ، اور اس کی آیتوں میں سے ہے أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ، کہ قائم ہے، ٹھہرے ہوئے ہیں آسمان اور زمین اس کے آرڈر سے ہی. ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ، پھر جب وہ تمہیں پکارے گا، دعوتم من الارض، اور ایک دفعہ پکاریں گے آپ کو زمین سے، اذا انتم تخرجون، تو تم فوراً باہر نکل آؤ گے. بَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں. كُلٌّ لَهُ قَانِتُونَ، سب اسی کے اوبیڈینٹ فرما بردار ہیں. وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ، وہی ہے ذات جو اوریجنیٹ کرتی ہے کریشن کو پہلے. ثُمَّ يُعِيدُهُ، پھر وہی اس کو ریپیٹ کرے گی پروسیس کو. وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ، اور یہ بہت it's a very trivial matter for اللہ تعالیٰ، بہت آسان ہے ان کے لیے. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى فِي السَّمَاوَاتِ، اسی کے لیے ہے سب سے بڑی اعلیٰ مثال، فی السماوات والارض، آسمانوں میں اور زمین میں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہی ہے العزیز، exalted in might, and الحکیم the wise. ضرب لکم مثلا من انفسکم، اور اللہ بیان کرتے ہیں تمہارے لیے مثال تمہاری اپنی نفسوں میں سے. هل لکم مما ملکت ایمانکم، کیا ہے تمہارے لیے ان میں سے جو تمہارے انڈر سپرویژن، تمہاری کمانڈ کے انڈر ہے. من شرکاء، کوئی شریک تمہارے ساتھ. فی ما رزقناکم، اس چیز میں جو ہم نے تم کو رزق دیا. فانتم فیہ سواء، کہ تم اور وہ اس میں برابر ہو جائیں. تخافونہم کخیفتکم انفسکم، تم ان سے ڈرتے ہو جس طرح تم اپنی نفسوں سے ڈرتے ہو. کذالک نفصل الآیات لقوم یعقلون، اس طرح ہم تفصیل سے بیان کرتے ہیں آیتیں ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے ہیں. میننگ آپ کیسے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ از ہائی، اللہ کی مثال سب سے اعلیٰ ہے، ہی از ابو ایوری ون. تو جس طرح آپ اپنے ساتھ اپنے آپ کے جو انڈر کام کرتے ہیں ان کو آپ اپنے برابر تو نہیں کر سکتے رزق میں. تو اس لیے یہ لیولز ہیں ہمارے سمجھنے کے لیے، بٹ اللہ کے لیے اللہ از ابو ایوری ون، بیکاز ہی کریٹڈ ایوری تھنگ اینڈ ہی گیوز سسٹیننس ٹو ایوری ون. بل اتبع الذین ظلموا، بلکہ اتباع کی ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا. they followed اہواءہم بغیر علم، they followed their own desires without knowledge. فمن یہدی من اضل اللہ، پھر کون ہدایت دے سکتا ہے اسے جسے اللہ چھوڑ دے گمراہ. وما لہم من ناصرین، اور ان کے لیے کوئی ہیلپر نہیں ہوگا. فاقم وجہک للدین حنیفا، تو آپ پھر قائم کریں اپنا فوکس فار دا ججمنٹ، اللہ کے دین کی طرف. حنیفن، ون سائیڈڈ ہو کر، انکنڈیشنلی. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ فطرت ہے جو اللہ نے بنائی ہے، the nature
جو انسانوں کی نیچر ہے جس کی طرف ان کو جانا ہے. So this has been created as natural for mankind to just submit to Allah Ta'ala and turn their focus to him only. لا تبدیلا لخلق اللہ، نہیں آپ کوئی تبدیلی کریں اللہ کی کریشن میں. ذالک الدین القیم، یہی ہے قائم رہنے والا سیدھا دین. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن زیادہ تر انسانوں کو اس کا علم نہیں ہے. منیبین الیہ، وہ ٹرن کرتے ہیں پلٹتے ہیں اسی کی طرف. واتقوہ، اور تقوی لو تم اسی کی طرف سے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، اور قائم کرو نماز. وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور نہیں تم ہو جاؤ شرک کرنے والوں میں سے. مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ، اور ان لوگوں میں سے جو فرقے بنا دیتے ہیں ان کے دین میں، تفریق کرتے ہیں، ڈفرنسز ڈالتے ہیں. وَكَانُوا شِيَعًا، اور وہ ہو جاتے ہیں گروپس میں، سیکٹس میں. کلو حزب بما لدیہم فارحون، اور ہر گروپ جو ہے وہ فرحت خوشی محسوس کرتا ہے اس میں جو اس کے پاس ہے. فَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ، اور جب پہنچتی ہے انسانوں کو کوئی تکلیف. دعوا ربہم، تو وہ پکارتے ہیں ان کے رب کو. منیبین الیہ، ٹرننگ ٹوورڈز ہم. ثم اذا اذاقہم منہ رحمۃ، اور پھر جب ہم اسے چکھاتے ہیں اپنی رحمت میں سے. اذا فریق منہم بربہم یشرکون، تو پھر ان میں سے کچھ لوگ ہوتے ہیں، some party that associates others with their Lord. لیکفروا بما آتیناہم، اور وہ کفر کرتے ہیں اس کا جو ہم نے انہیں عطا کیا. فتمتعوا فسوف تعلمون، تو پھر انجوائے کر لو اور جلد تمہیں اس کا علم ہو جائے گا. ام انزلنا علیہم سلطانا، کیا ہم نے نازل کی ہے ان پر کوئی ایسی اتھارٹی، کوئی دلیل. فہو یتکلم بما کانوا بہ یشرکون، کہ وہ اس طرح کرنے کا ان کو کہتی ہے، کلام کرتی ہے. that tells them to do these things whatever they are doing، اور جو وہ شریک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ. do they have an authority about it؟ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ، جب ہم چکھاتے ہیں انسانوں کو رحمتاً فَرِحُوا بِهَا، اپنی رحمت میں سے، تو وہ خوش ہو جاتے ہیں اس سے. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَاتٌ، اور جب انہیں پہنچے کوئی پریشانی، کوئی مشکل. بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اس وجہ سے جو ان کے اپنے ہاتھوں نے بھیجی آگے. اذا ہم یقنطون، تو وہ فوراً نا امید ہو جاتے ہیں. they become hopeless, despondent. اولم یروا ان اللہ یبسط الرزق، کیا نہیں انہوں نے دیکھا کہ بے شک اللہ ہی کشادہ کرتے ہیں، اسٹریچ کرتے ہیں رزق کو. لمن یشاء، جس کے لیے وہ چاہتے ہیں. ویقدر، اور وہی قدر کرتے ہیں، اس کو میجرڈ انداز سے دیتے ہیں جسے چاہتے ہیں. ان فی ذالک لآیۃ لقوم یؤمنون، بے شک اس میں ہے آیتیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں. فآت ذی القربى حقہ، تو آپ دے دیں قریب کے لوگوں کو، یور فرینڈز اینڈ ریلیٹیوز، ان کو ان کا حق دے دیں. والمسکین وابن السبیل، اور مسکین غریب انسان کو، اور ابن السبیل سن آف دا وے کو بھی، مسافر کو بھی. ذالک خیر للذین یریدون، یہ بہت بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں وجہ اللہ، اللہ کا فوکس. وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. وَمَا آتَیْتُم مِّن رِبًا لِیَرْبُوا، اور جو کچھ تم دے دو ربا میں سے. ربا از دا increase in your wealth when you do not give your zakat. یہ ابھی ہم آگے اس کو دیکھ لیں گے because اسی آیت میں زکوٰۃ کا ذکر ہے. So جب آپ زکوٰۃ نہیں دیتے تو وہ justify نہیں کرتے اپنی wealth کو، تو that increase that is in your wealth is riba. And the reference is سورہ بقرہ آیت 275. جو کچھ تم دے دو اس ربا میں سے، لیربو فی اموال الناس، اس نیت سے کہ وہ انکریز کرے دوسرے انسانوں کے مال کو.
فلا یربو عند اللہ، تو وہ نہیں بڑھتا اللہ کے نزدیک. جب آپ کی انٹینشن ایسی ہو کہ یو جسٹ گیو اٹ سو دیٹ ادرس اسٹور اٹ دا سیم وے، اٹ ڈز ناٹ گو ٹو اللہ، اٹ از ناٹ ریکگنائزڈ نیئر اللہ. وما آتیتم من زکات، لیکن جو کچھ تم دیتے ہو زکوٰۃ میں سے، تو جو آپ جسٹیفیکیشن کے لیے دیتے ہیں ان دا کیٹیگری اسپیسیفائڈ ارلیئر، تریدون وجہ اللہ، جسٹ ڈیزائرنگ دا اٹینشن آف فرام اللہ، فاولئک ھم المضعفون، وہی پھر لوگ ہیں جن کے لیے اضافہ کیا جائے گا ان کے مال میں. اللہ الذی خلقکم، اور اللہ ہے وہ ذات جنہوں نے پیدا کیا تمہیں، ثم رزقکم، پھر وہ تمہیں رزق دیتا ہے، ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، پھر تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا. هل من شرکائکم من یفعل، کیا کوئی ہے تمہارے شریکوں میں سے جو ایسا کام کر سکے، من ذالکم من شیء، ان کاموں میں سے کوئی کام بھی. سبحانہ، اللہ سبحان ہے، پاک ہے، وتعالی عما یشرکون، اور وہ اعلیٰ ہے ان سب سے جنہیں آپ شریک کرتے ہیں اس کے ساتھ. ظہر الفساد فی البر والبحر، ظاہر ہو گیا ہے فساد، مسچف، in the land and in the sea، بما کسبت ایدی الناس، because of all that the people have done through their hands، لیذیقہم بعد الذی عملوا لعلہم یرجعون، تاکہ اللہ چکھا دیں ان کو اس کا جو کچھ انہوں نے عمل کیے ہیں اس میں سے کچھ کے لیے ان کو مزہ چکھائیں تاکہ وہ رجوع کر سکیں. قل سیروا فی الارض، تو پھر تم سیر کرو، موو اباؤٹ ان دا لینڈ، فانظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبل، تو دیکھو کیسے انجام ہوتا ہے ان لوگوں کا جو تم سے پہلے تھے. کانا اکثرہم مشرکین، اور ان میں سے زیادہ تر تھے شرک کرنے والے. فاقم وجہک للدین القیم، تو آپ قائم رکھیں اپنا وجہ، اپنا فوکس آن دیٹ قائم دین، the established judgment، من قبل، اس سے پہلے، ان یأتی یوم، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے، لا مرد لہ من اللہ، جو نہیں ٹل سکتا ہے اللہ کی طرف سے اس کا ٹلنا ہے. یومئذ یصدعون، اور اس دن وہ لوگ سب الگ الگ جدا جدا ہو جائیں گے. من کفر فعلیہ کفرہ، جس نے کفر کیا تو اسی کے اوپر ہے اس کا کفر. ومن عمل صالحا، جس نے اپنے اعمال کی اصلاح کر لی، فلانفسہم یمہدون، تو اسی کی نفس کے لیے وہ ہدایت پائے گا. لیجزی الذین آمنوا، تاکہ اللہ جزا دے دے ایمان والوں کو، وعملوا الصالحات من فضلہ، اور اپنے اعمال کی اصلاح کرنے والوں کو اپنے فضل میں سے. انہ لا یحب الکافرین، بے شک اللہ پسند نہیں کرتے کافرین کو. آیت 36، ومن آیاتہ ان یرسل الریاح مبشرات، اور اس کی آیتوں میں سے ہے کہ وہ بھیجتا ہے ہوائیں گڈ نیوز دینے والی، مبشرات. وَلِيُذِيقَكُم مِّن رَحْمَتِهِ، اور تاکہ وہ چکھائے آپ کو اپنی رحمت میں سے. وَلِتَجْرِيَ الْفُلْكُ بِأَمْرِهِ، تاکہ چلے آپ کی کشتیاں اس کے آرڈر سے، آپ کے سسٹمز should continue with his order. وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ، اور تاکہ آپ ڈھونڈیں اس کے فضل میں سے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ آپ اس کا شکر ادا کر سکیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ رُسُلًا، اور بے شک ہم نے بھیجے آپ سے پہلے میسنجرز، إِلَىٰ قَوْمِهِمْ، ان کی قوم کی طرف. فَجَاءُوهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، وہ آئے ان کے پاس کلیریفیکیشنز کے ساتھ. فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا، تو ہم نے پھر انتقام لیا ان لوگوں سے جنہوں نے جرم کیے. وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا، اور حق ہے ہم پر، نصر المؤمنین، کہ ہم ایمان والوں کی ہیلپ کریں. اللہ الذی یرسل الریاح، اللہ ہی ہے وہ ذات جو بھیجتا ہے ہوائیں،
فتسیرو صحابن تاکہ وہ اٹھاتی ہیں بادلوں کو، فیبسطہ فی السماء کیف یشاء اور پھر اس کو پھیلا دیتے ہیں ان بادلوں کو آسمان میں، اللہ پھیلاتے ہیں جیسے وہ چاہتے ہیں، وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا اور پھر کر دیتے ہیں بنا دیتے ہیں ان کو ٹکڑے ٹکڑے، فَتَرَى الْوَدْقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں سے پھر بارش خارج ہوتی ہے ان کے درمیان میں سے، فَإِذَا أَصَابَ بِهِ مَن يَشَاءُ اور وہ پہنچاتا ہے اسے جس پر وہ چاہتا ہے، من عبادہ اپنے بندوں میں سے، اذا ہم یستبشرون تو وہ پھر بہت خوشی مناتے ہیں اس وقت جب ان پہ بارش نازل ہوتی ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ اور بے شک وہ اس سے پہلے تھے، أَن يُنَزَّلَ عَلَيْهِم مِن قَبْلِهِ مبلسین اس سے پہلے کہ وہ نازل ہوتی بارش ان پر، وہ تھے ان ڈسپیئر، وہ مایوس تھے۔ فَانظُرْ إِلَىٰ آثَارِ رحمت اللہ تو آپ دیکھیں کہ کیسے اللہ کی رحمت کے آثار ہوتے ہیں، how does it affect، کیفَ یحیی الارض بعد موتہا اور کیسے زندہ ہوتی ہے زمین اس کی موت کے بعد، ان ذالک لمحیی الموتیٰ اور بے شک وہ زندہ کرنے والا ہے مرے ہوئے کو، وہو علی کل شیء قدیر اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو ہماری جو اسپرچولی ڈیڈ سائڈ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر نازل فرماتے ہیں اپنی آیتیں، اپنی کلیئرٹی، اپنی انلائٹنمنٹ فرام ابو لائک رین، لائک واٹرنگ، تو اس سے ہماری جو سوچ ہے، سوچ کی زمین ہے، our mind becomes alive and spiritually alive۔ وَلَئِنْ أَرْسَلْنَا رِيحًا اور بے شک اگر ہم بھیجیں ایسی ہوا، فَرَأَوْهُ مُصْفَرًّا کہ وہ دیکھیں کہ اس سے it turns the crops yellow، لَظَلُّوا مِن بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ تو پھر بھی وہ اس کے بعد ہو جاتے ہیں ناشکری کرنے والے، ریجیکٹ کرنے والے۔ فَإِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَىٰ تو indeed you cannot make the dead hear listen، وَلَا تُسْمِعُ الصُّمَّ الدُّعَاءَ اور نہ ہی آپ سنا سکتے ہیں بہروں کو اپنی کال، اذا ولوا مدبرین when they turn their backs towards you، وما انت بہاد العمی اور نہ ہی آپ ہدایت دے سکتے ہیں اندھوں کو، ان دلالتہم ان کی گمراہی سے، ان تسمعوا اگر وہ آپ کو سن بھی لے، الا من یؤمن بآیاتنا مگر وہی اگر وہ سنتے ہیں تو مگر وہی جو ایمان لاتے ہیں ہماری آیتوں پر، فہم مسلمون اور وہی ہوتے ہیں مسلمان سبمٹ کرنے والے۔ اللہ الذی خلقکم من ضعف اور اللہ ہے وہ ذات جس نے تمہیں پیدا کیا کمزوری کی حالت میں، ثم جعل من بعد ضعف قوۃ اور پھر اس نے بنا دی تمہاری کمزوری کے بعد تمہیں قوت دے دی، He gave you strength، ثم جعل من بعد قوۃ اور پھر He makes you after making you stronger ضعفا وشیبا He gives you weakness again and He gives you old age۔ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ He creates what He wills، وَهُوَ الْعَلِيمُ الْقَدِيرُ اور وہی علم رکھنے والا ہے and He has power over everything۔ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ اور جس دن قائم ہوگی وہ گھڑی، that hour is come to pass، يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ قسم کھائیں گے جرم کرنے والے مجرم، ما لبثوا غیر ساعہ کہ وہ نہیں ٹھہرے مگر صرف تھوڑی سی دیر کے لیے ہی، کذالک کانوا یؤفکون اور اسی طرح وہ ہوتے ہیں deluded about the time that they have spent in this world. They feel that they just stayed here for a short while۔ وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ اور کہیں گے وہ لوگ جنہیں علم دیا گیا، والایمان اور جن کے پاس ایمان ہے، لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي کتاب اللہ بے شک تم ٹھہرے ہو اللہ کی کتاب میں۔ سو یہ ٹھہرنا جو ہے کویسچن، یہ اللہ کی کتاب کے حوالے سے ہے۔
کیونکہ جو چیز آپ نے، جو لائف آپ نے کانشیسلی نہیں گزاری اور صرف کھیل تماشوں میں گزار دی، تو وہ تو آپ کو فیل ہی نہیں ہوگی کہ آپ نے کوئی گزاری. تو آپ گزارتے وہی ٹائم ہے جس میں آپ مائنڈفل ہوتے ہیں اور اس کا آپ کو احساس ہوتا ہے اپنے اوپر. آپ you are conscious of how you act, how you behave and what you speak, all those things. تو تم ٹھہرے تھے اللہ کی کتاب میں الی یوم البعث سے، دوبارہ اٹھنے کے دن تک. فہذا الیوم البعث، تو یہی ہے وہ دوبارہ اٹھنے کا دن، when you are going to be raised up again. وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، لیکن تم تھے کہ تمہیں اس کا علم ہی نہیں تھا. تو جب آپ ایمان نہیں لاتے کہ آپ کو دوبارہ اٹھنا ہوگا، میننگ اللہ کے سامنے اکاؤنٹیبل ہونا ہوگا، تو آپ پھر مائنڈ لیسلی ٹائم گزارتے ہیں دنیا میں، پرپز لیس. فَيَوْمَئِذٍ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ، تو اس دن کوئی فائدہ نہیں دے گی ان لوگوں کو، ظلموا، جنہوں نے ظلم کیا، معذرتہم، ان کی معذرت، ان کی کوئی ایکسکیوز، وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، اور نہ ہی ان سے توبہ طلب کی جائے گی. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَٰذَا الْقُرْآنِ، اور بے شک ہم نے بیان کی ہے انسانوں کے لیے اس قرآن میں، من کل مثل، ہر طرح کی مثال. وَلَئِنْ جِئْتَهُمْ بِآیَةٍ، اور اگر آپ لے آئیں ان کے پاس کوئی آیت، لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، تو ضرور کہیں گے کافر لوگ، ان کنتم الا مبتلون، کہ بے شک تم تو صرف ہو مبتلون، باطل، فالس ہوڈ کو فالو کرنے والے. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِ الَّذِينَ، اس طرح اللہ سیل کر دیتے ہیں، مہر لگا دیتے ہیں ان لوگوں کے دلوں پر، لا یعلمون، جو نہیں جانتے. فَاصْبِرْ، then be patient, stay constant. ان الوعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. ولا یستخفنک الذین لا یوقنون، اور نہیں آپ کو ہلکا بنا دیں، they should not shake your firmness, those people who do not believe with certainty. سورہ اللقمان، بسم اللہ الرحمن الرحیم. So Hazrat Luqman is also a prophet, Allah's prophet, اور ان کا جو میسج ہے وہ لقمان، لقمہ سے نکلا ہے، which means piece by piece, in small portions the message is to be given. اور آگے ہم پڑھیں گے اس سورہ میں کس طرح وہ اپنے بیٹے کو میسج دیتے ہیں اللہ کی طرف سے، and that is for us to receive as well. الف لام میم، تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ ہے آیتیں حکمت والی، وزڈم والی کتاب کی. ہدی و رحمت للمحسنین، ہدایت ہے اور رحمت ہے احسن کام، اچھے کام کرنے والوں کے لیے. الذین یقیمون الصلاۃ، وہ لوگ جو اسٹیبلش کرتے ہیں اللہ کے ساتھ اپنا کنیکشن اینڈ کمیونیکیشن. ویؤتون الزکاۃ، and they justify themselves and their wealth. وَهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور وہ آخرت کے بارے میں یقین کرنے والے ہیں، with certainty. أُولَٰئِکَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ، یہ لوگ ہیں ہدایت پر ان کے رب کی طرف سے. وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے، they will prosper. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، اور انسانوں میں سے ہیں جو خریدتے ہیں ڈسٹریکٹنگ حدیث. ڈسٹریکٹنگ حدیث، لہو الحدیث میننگ ایسی سٹوری، ایسی ہیپننگ اور ایونٹ کو وہ بیان کرتے ہیں جو کہ آپ کو ٹیک یو اوے فرام دا ریئل اسپرٹ آف دا میسج. لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ وہ بھٹکا دیتے ہیں اللہ کے راستے سے بغیر علم کے. وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا، اور انہوں نے بنا لیا ہوتا ہے اللہ کے راستے کو مذاق کے طور پر، meaning they take it in jest. أُولَٰئِکَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّہِینٌ، یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے بہت humiliating punishment ہے. وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِ آیَاتُنَا، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان کے اوپر ہماری آیتیں، وَلَّا مُسْتَكْبِرًا، تو وہ پھر جاتے ہیں تکبر کرتے ہوئے.
कअल्लम यस्माहा, जैसे उन्होंने इसको सुना ही नहीं, कअन्ना फी उज़ूनैहि बकरन, या जैसे उनके कान में कोई वजन पड़ा हुआ है। फबश्शिरहु बिअज़ाबिन अलीम, then give them the news of sad grieving punishment। इन्नल लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाते हैं, व आमिलुस्सालिहाते, और आमाल की इस्लाह करते हैं, लहुम जन्नातुन नईम, उनके लिए नेमतों वाली ब्लेस्ड जन्नतें हैं, खालिदीना फीहा, रहेंगे वो इसमें हमेशा, बाद अल्लाह हक्कम, वादा है अल्लाह का सच्चा, वहुवल अजीजुल हकीम, और वही है अल अजीज और अल हकीम। खलक़ समावाति बिगैर अमदिन तरौनहा, उसी ने पैदा किए हैं आसमान without any pillars that you can see, so there is no support for the आसमान that Allah has created। व अलका फिल अर्दे रवासिया, और उसने गाड़ दिए हैं, डाल दिए हैं जमीन में pegs की तरह पहाड़ों को, so that they give the gravity to it, so and the stability। अन तमीदा बिकुम, ताकि वो तुम्हें साथ लेकर झुक ना जाए, ताकि वो इंक्लाइन ना हो जाए तुम्हें लेकर। व बस्सा फीहा मिन कुल्ले दाबा, और उसने फैला दिए हैं इसमें हर तरह के क्रीचर्स। व अंजलना मिनस समाए माअन, हमने नाजिल किया आसमान से पानी को, फअंबतना फीहा, और फिर हम उससे उगाते हैं इसमें, मिन कुल्ले ज़ौजिन करीम, हर तरह के नोबल पेयर्स, all creatures in pairs। हाजा खल्कुल्लाहि फअरूनी, ये है अल्लाह की क्रिएशन, तो फिर तुम दिखाओ। माजा खलकल लजीना मिन दूनिही, क्या क्रिएट किया है जो दूसरे लोगों को जो माबूद है उसके सिवा, what have they created। बल ज़ालिमूना फी दलालिम मुबीन, बल्कि जालिम लोग हैं वाज़े भटके हुए। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमता, और बेशक हमने अता की लुक़मान को हिकमत, विजडम, गवर्नेंस अता की, अनिश्कुर लिल्लाह, ताकि वो शुक्र करें अल्लाह का। सो हज़रत लुक़मान इज़ ग्रेटफुल टू अल्लाह ताला, और ये उनका मैसेज है ऑफ gratitude because of the wisdom that Allah has granted to him। वमन यशकुर, जो भी शुक्र करता है, फ़इन्नमा यशकुरु लिनफ्सिही, तो बेशक वो शुक्र करता है अपनी नफ्स के लिए। वमन कफरा, और जो कोई रिजेक्ट करे अल्लाह की ब्लेसिंग्स को, मीनिंग अगर आप एक्नॉलेज नहीं करते, अगर आप ग्रैटिट्यूड नहीं शो करते, तो फिर आप रिजेक्ट कर रहे होते हैं ऑफ ऑल, यू आर रिजेक्टिंग ऑल द ब्लेसिंग्स दैट अल्लाह हैज गिवन यू। तो जो कोई कुफर करेगा, फ़इन्नल्लाह गनियुन हमीद, देन अल्लाह इज विदाउट नीड एंड वर्दी ऑफ ऑल प्रेज। व इस काला लुक़मानु लिब्निही, और जब कहा लुक़मान ने अपने बेटे से, वहुवा याइज़ुहु, and this became an instruction, a vaz for him, so it is for us also that we take it as an instruction for us। या बुनैया, ए मेरे बेटे, ला तुशरिक बिल्लाह, नहीं आप शरीक करें अल्लाह के साथ किसी को, इन्न शिरका लजुल्मुन अजीम, बेशक शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है, सबसे बड़ी रॉन्ग डूइंग है, गलत काम। ववस्सैनल इंसाना, और हमने वसीयत की इंसान को, बिवालिदैहि, के अपने वालिदैन के साथ वो करे ऐसा सलूक, अच्छा सलूक। हमलतहु उम्महु वहनन अला वहनिन, के उसे उठाया हुआ था, उठाए रखा उसकी माँ ने कमज़ोरी के ऊपर कमज़ोरी पर। वफ़िसालुहु फ़ी आमैने, और उसकी वीनिंग ऑफ की, उसकी नर्सिंग जारी रखी 2 साल तक। अनिश्कुर ली वालिदैका, तो शुक्र करो मेरा और अपने वालिदैन का। इलैयल मसीर, और तुम्हें फिर मेरी तरफ ही लौट कर आना है। व इन जाहदाका, और अगर वो कोशिश करें आपके अगेंस्ट, अला अन तुशरिका बी, इस बात पर कि आप मेरे साथ किसी को शरीक करें,
ما لیسا لکا بھی علم، اس چیز کا جسے آپ کو کوئی علم نہیں، فلا تطعہما، تو پھر آپ ان کی اطاعت مت کریں. ڈو ناٹ بی اوبیڈینٹ ٹو دیم ان دیٹ کیس اونلی. وصاحبہما فی الدنیا معروفا، مگر ان کو کمپنی دیجیے دنیا میں اچھی طرح سے، معروف طریقے سے، in an appropriate, decent, amicable manner. وَاتَّبِعْ سَبِيلًا، اور اتباع کریں اس شخص کے راستے کی، من انابا الیہ، جو رجوع کرتا ہے میری طرف. ثم الیہ مرجعکم، پھر میری ہی طرف تم سب کو رجوع کرنا ہے. فانبئکم بما کنتم تعملون، تو پھر میں تمہیں انفارم کروں گا اس سب کا جو تم نے عمل کیے. یا بنیا، اے میرے بیٹے، انہا ان تکو مسکالا حبۃ من خردل، بے شک اگر ہو رائی کے دانے کے برابر کا وزن بھی، فتکن فی صخرۃ، اور وہ ہو چھپا ہوا کسی چٹان میں، او فی السماوات او فی الارض، یا آسمانوں میں یا زمین میں کوئی بھی چیز، یأت بہ اللہ، تو اللہ اس کو لے آئیں گے. ان اللہ لطیف خبیر، بے شک اللہ ہے بہت باریک بین. He has very attention, fine attention to detail، اور خبر رکھنے والا ہے. یا بنیا، اے میرے بیٹے، آقم الصلاۃ وامر بالمعروف، قائم کرو صلاۃ، so establish communication with Allah، اور enjoin what is معروف. معروف is جو کہ ریکگنائزڈ کام ہے وہ لوگوں کو کرنے کے لیے کہیں. ونہا عن المنکر، اور جو چھپے ہوئے برے شیڈی کام ہیں ان سے روکیں. وصبر علی ما اصابک، اور صبر کریں اگر کوئی آپ کے اوپر مشکل آ جائے. ان ذالک من عزم الامور، اور بے شک یہ وہ افیئرز ہیں جن سے آپ کی فرمنس، اسٹرینتھ بڑھتی ہے. ولا تصعر خدک للناس، اور نہیں آپ انسانوں کے لیے اپنا منہ پھلائیں. ڈونٹ سویل یور چیک، مطلب آپ ایروگنس نہ شو کریں. ولا تمشی فی الارض مرحا، اور نہ ہی زمین میں چلیں پھریں اکڑ کے ساتھ، ایروگنس کے ساتھ. ان اللہ لا یحب، بے شک اللہ پسند نہیں کرتے، کل مختال فخور، ہر اس کو جو اپنے خیال میں اپنے اوپر فخر محسوس کرتا ہے. تو یہ پورا ایک کوڈ آف کانڈکٹ سکھایا جا رہا ہے ہمیں، جو حضرت لقمان اپنے بیٹے سے کلام کر کے بتا رہے ہیں. اینڈ ان ٹرن وی آر سپوز ٹو ٹیک دیٹ گائیڈنس، اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈنس، لقمہ با لقمہ. فقصد فی مشیکا، اور اینڈ اسٹے ماڈریٹ، پیس کریں اپنی، مشیکا اس اپنی پیس کو آپ ماڈریٹ رکھیے، پیس یور سیلوز. وغدد من صوتک، اور ہمبل کریں اپنی آواز کو، وہ بھی ماڈسٹ رکھیں. ان انکر الاصوات، بے شک ناپسندیدہ آوازوں، ساؤنڈز میں سے، لصوت الحمیر، سب سے زیادہ بری ہے گدھے کی آواز. سو گدھے کی جو برینگ ہے آف اے ڈونکی، دیٹ از ویری لاؤڈ. تو یو آر ریکوائرڈ، یو آر ایڈوائزڈ اینڈ انسٹرکٹیڈ ٹو کیپ یور وائس moderate and modest, in control. علم ترو ان اللہ سخر لکم، کیا نہیں تم نے دیکھا، بے شک اللہ نے سبجیکٹ کر دیا، مسخر کر دیا، لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں اس کو. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ، اور اس نے پوری کر دی تمہارے لیے اپنی نعمتیں، ظاہرۃ و باطنہ، ظاہری بھی اور جو چھپی ہوئی ہیں وہ بھی. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ، اور انسانوں میں سے ہیں جو جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں، بغیر علم ولا ہدی، without knowledge and without any guidance. وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ، and without any book which is giving them any sort of enlightenment. So Surah 31 ayat 21. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا، اور جب کہا جاتا ہے ان سے کہ تم فالو کرو، ما انزل اللہ، جو نازل کیا ہے اللہ نے اس کو،
कालू दे से बल नत्तबिउ मा वजदना अलैहि आबाअना, नहीं हम फॉलो करेंगे उसको जिस पे हमने पाया अपने forefathers को. So whatever our parents have been doing, our ancestors have been doing, we are going to follow the same. अवलो कान शैतानु, क्या वो पैरवी करेंगे उनकी अगरचे था शैतान, यदऊहुम इला अज़ाबिस सईर, उनको बुला रहा था towards a punishment of blazing fire, meaning maddening punishment. आप किसी स्ट्रेस में आ रहे हैं किसी वजह से, किसी बात की वजह से, and you will still continue to serve the same thing, तो फिर आपको देखना होता है कि आप अल्लाह के रास्ते की तरफ आएंगे तो आपको सुकून और पीस मिलेगा. वमन युस्लिम वजहहु इलल्लाह, और जो कोई सबमिट करे अपना वजह अल्लाह के लिए, अपना चेहरा, अपना फोकस एंड अटेंशन, वहुवा मुहसिन, और वो अच्छा काम करने वाला, फ़क़द इस्तमसका बिल उर्वतिल वुस्का, तो उसने थाम लिया है a handhold which is very strong. व इलल्लाहि आकिबतुल उमूर, और अल्लाह की तरफ ही है अंजाम सारे अफेयर्स. वमन कफरा फला यज़ुन्का कुफ्रुहु, और जिसने कुफ्र किया तो आप नहीं परेशान हो उसके कुफ्र के वजह से. इलैना मरजिउहुम, उन सबको हमारी तरफ ही लौट कर आना है. फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू, तो हम बताएंगे उनको जो उन्होंने अमल किए. इन्नल्लाहा अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, बेशक अल्लाह खूब जानने वाले हैं दिलों के हाल को. नुमत्तिउहुम कलीलम, तो फिर हम उन्हें फ़ायदा देंगे थोड़ा अरसा. सुम्मा नदतर्रुहुम इला अज़ाबिन गलीज़, and then we will afflict upon them a serious punishment. वला इन सअल्तहुम मन खलक़स समावाति, अगर आप उनसे पूछें कि किसने पैदा किए आसमानों को, वल अर्दा, और ज़मीन को, लयक़ूलुन्नल्लाहु, तो वो ज़रूर कहेंगे अल्लाह ने पैदा किए. कुलिल हम्दुलिल्लाह, तो कह दीजिए तमाम तारीफ अल्लाह ही की है. बल अक्सरुहुम ला यालमून, लेकिन उनमें से ज़्यादातर नहीं जानते. लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्दि, अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है. इन्नल्लाहा हुवल गनियुल हमीद, बेशक अल्लाह है without any need and deserving all praise. पलव अन्ना मा फिल अर्दे मिन शजरतिन, और अगर बेशक हो जाए जो भी ज़मीन में दरख्त हैं, अकलामुन, अगर वो पेन बन जाएं, वल बहरु, और जो समंदर हैं, यमुद्दुहु मिन बादिही सबअतु अबहुरिन, वो बन जाए इंक, और उनको सपोर्ट करें, ऐड करें उसके बाद 7 और समंदर. मा नफिदत कलिमातुल्लाह, नहीं एग्जॉस्ट होंगे अल्लाह के कलमात. Allah's words will not exhaust even if you have all trees on the earth as pens and all the seas with more 7 seas as ink for it. Inna Allaha azizun hakim, बेशक अल्लाह है exalted in might and hakim, he is wise. मा खल्कुकुम वला बासुकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, नहीं उस तुम्हारा पैदा करना और ना ही तुम्हारा दोबारा उठाए जाना ऐसे है but like a single soul. So we are all born of a single nafs, single soul, single psyche. We all have the same attributes. Inna Allaha sami'un basir, बेशक अल्लाह खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला. अलम तरा अन्नल्लाह, क्या नहीं आपने देखा कि बेशक अल्लाह यूलिजुल लैला फिन नहारे, वो मर्ज करते हैं रात को दिन में, व यूलिजुन नहारा फिल लैले, और वही मर्ज करते हैं दिन को रात में. सो आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह चेंज करते हैं फ्रॉम डे टू नाइट एंड नाइट टू डे. वसखर शम्सा, और उसी ने सब्जेक्ट किया है सूरज को, वल कमरा, और चांद को, कुल्लु यजरी इला अजलिन मुसम्मा, हर एक जारी है अपनी टर्म, मार्क्ड अपॉइंटेड टर्म तक के लिए. व अन्नल्लाहा बिमा तामलूना खबीर, बेशक अल्लाह को तुम्हारे सब आमाल की खबर है. ज़ालिका बिअन्नल्लाहा हुवल हक़्क़ु,
اور یہ ہے اس لیے کہ بے شک اللہ وہی حق ہے، وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ، اور جنہیں وہ پکارتے ہیں اس کے سوا وہ باطل ہے، وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، اور بے شک اللہ اعلیٰ ہے، he is high above all of this and he is the great۔ الم ترى ان الفلک تجری فی البحر، کیا نہیں آپ نے دیکھا کہ بے شک جو کشتی چلتی ہے سمندر میں، بنعمت اللہ، اللہ کی نعمت سے، لیریاکم من آیاتہ، تاکہ وہ دکھائے اپنی آیتوں میں سے تم کو، ان فی ذالک لآیۃ، بے شک اس کی آیتوں میں سے اس کی آیتیں ہیں، لکل صبار شکور، اس کے لیے جو صبر کرنے والا ہے اور شکر کرنے والا ہے، وَإِذَا غَشِيَاهُمْ مَوْجٌ، جب انہیں کور کر لیتی ہے کوئی بڑی موج، کوئی ویو، کَالظُّلَلِ، جیسے canopy، when they are overwhelmed by something big، دعاء اللہ، they call upon Allah، مخلصین لہ الدین، sincerely towards his deen، فلما نجاہم الی البر، پھر جب وہ انہیں ڈلیور کر دیتا ہے اس مشکل سے زمین کی طرف، فمنہم مقتصد، تو پھر ان میں سے ہیں who take the middle path in the sense that they neither turn to him completely nor they leave their old ways completely۔ وما یجحد بآیاتنا، اور نہیں کوئی آرگیو کرتا ہماری آیتوں کے ساتھ، الا کل ختار کفور، مگر وہ انسان ہر کوئی جو کہ پرومس کو توڑ لیتا ہے اور جو کہ شکر نہیں کرتا، ناشکرا انسان، کفر کرنے والا۔ یا ایھا الناس، اے انسانو، اتقوا ربکم، ٹیک گارڈ فرام یور رب، وخشوا یوما، اور خوف کھاؤ اس دن سے، لا یجزی والد عن ولدہ، جب نہیں کام آئے گا کوئی باپ اپنے بیٹے کے، ولا مولود ہوا جاز عن والدیہ شیئا، نہ ہوئی کوئی بیٹا کام آنے والا ہوگا اپنے باپ کا کسی چیز میں، ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، تو نہیں آپ کو دھوکے میں ڈالے دنیا کی زندگی، ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور نہ آپ کو دھوکے میں ڈالے اللہ کے بارے میں الغرور، the chief deceiver which is شیطان۔ ان اللہ عندہ علم الساعۃ، بے شک اللہ ہی کے پاس ہے اس گھڑی، اس آر کا علم، وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ، اور وہ نازل فرماتا ہے ایڈ، بارش as aid for you، وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ، اور اسی کو علم ہے جو کچھ رحموں میں ہے، وومز میں ہے۔ So women who are expecting، ان کے وومز میں کیا ہے اللہ کو علم ہے، وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، اور نہیں جانتا کوئی نفس کہ وہ اگلے دن کیا کمائے گا، وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ، اور نہ ہی نہیں جانتا کوئی نفس کہ کس زمین میں اسے موت آئے گی، in which space of mind are you going to be when you die، are you going to be in believing state or in non-believing state، یہ کوئی نہیں کہہ سکتا اپنے بارے میں۔ ان اللہ علیم خبیر، بے شک اللہ کو نالج ہے ساری، وہی سب خبر رکھنے والا ہے۔ سورہ سجدہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سجدہ refers to complete submission۔ جب آپ اپنی پیشانی زمین پہ لگاتے ہیں تو آپ اپنی ساری ججمنٹ، اپنی یہ کیونکہ آپ کا جو پری فرنٹل کورٹیکس ہے سامنے پیشانی پر، وہ ڈیسیشن میکنگ سینٹر ہے، سو آل یور ججمنٹ اینڈ ڈیسیشن میکنگ از سبمٹنگ ٹو Allah's word only۔ So that is the meaning of the prostration۔ الف لام میم، تنزیل الکتاب، نازل ہوتی ہے کتاب، اس کا اتارنا، لا ریبہ فیہ من رب العالمین، کہ نہیں کوئی شک اس میں رب العالمین کی طرف سے ہی ہے۔ ام یقولون افتراہ،
کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نے پیغمبر نے اس کو خود انوینٹ کیا ہے؟ بل هو الحق من ربک، ہرگز نہیں، یہ سچ ہے میرے رب کی طرف سے، آپ کے رب کی طرف سے، لتنذر قوما ما آتاہم، تاکہ آپ کو وارن کیا جائے، تاکہ آپ وارن کریں ان لوگوں کو جن کے پاس نہیں آیا کوئی من نذیر، کوئی وارنر پہلے، من قبل کا، آپ سے پہلے، لعلکم یہتدون، کہ شاید وہ ہدایت کی طرف آ جائیں۔ اللہ الذی خلق السماوات والارض، اللہ ہے وہ ذات جس نے کریٹ کیا آسمانوں اور زمین کو، وما بینہما فی ستۃ ایام، اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے 6 دنوں میں، ثم استوی علی العرش، اور پھر وہ اسٹیبلش ہوا، بیلنس ہوا اپنے تھرون پر، ما لکم من دونہ من ولی ولا شفیع، نہیں ہے تمہارے لیے اس کے سوا کوئی پروٹیکٹر نہ کوئی سفارشی، افلا تتذکرون، تو کیا تم ذکر نہیں کرو گے؟ یدبر الامر من السماء الی الارض، وہ تدبیر کرتا ہے، he regulates and governs all affairs in the skies, in the heavens, from the heavens to the earth، ثم یعرج الیہ، اور پھر وہ واپس چڑھتا ہے اسی کی طرف، سارے آرڈرز واپس اسی کی طرف جاتے ہیں، فی یوم کان مقدارہ، اس پیریڈ میں جس کی میجر ہے الفا سنتن، 1000 سال کی، مما تعدون، آف یور ریکننگ، تو اللہ تعالیٰ plans out all the affairs, sends them down from the skies to the earth, and then they have to go back to him for settlement, for his final order and final جو بھی وہ فیصلہ کریں گے۔ اور یہ پورا پیریڈ جو ہے وہ 1000 سال کے جتنا ہے ہماری سوچ کے مطابق۔ ذالک عالم الغیب، وہی ہے جو کہ جاننے والا ہے ان سین کو، بشہادت، اور جو وٹنسڈ ہے اس کو بھی جانتا ہے، العزیز الرحیم، اور وہ عزیز ہے اور خوب رحم کرنے والا۔ الذی احسن کل شیء خلقہ، وہی ہے جس نے بہت in the most beautiful manner he created everything، وبدأ خلق الانسان من طین، اور اللہ نے ہی شروع کی، he originated the creation of man from clay, from mud، ثم جعل نسلہ، پھر اس کے لیے بنایا اس کی نسل کو، اس کی آگے سے نسل بنائی، من سلالت، from an essence، من ماء مہین، جو کہ ایک مہین حقیر سے پانی کا ایسنس ہے، ثم سواہ، پھر اس کو ایون آؤٹ کیا، اس کو بیلنس میں لائے، اس کو ٹیمپر کیا، ونفخ فیہ من روحہ، اور پھر پھونکا اس میں اپنی اسپرٹ میں سے، وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ، اور بنائے اس نے تمہارے لیے سننے کی حس، hearing، وَالْأَبْصَارَ and insight، وَالْأَفْئِدَةَ and the feeling، the sensitivity he gave to you، قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، بہت تھوڑا ہے جو تم شکر کرتے ہو اس کا۔ وَقَالُوا أَإِذَا دَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم گم ہو جائیں گے زمین میں، اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، کیا ہم دوبارہ کریٹ کیے جائیں گے، will we come out as a new creation، بل ہم بلقاء ربہم کافرون، بلکہ وہ اپنے رب سے ملاقات کے بارے میں کفر کرتے ہیں۔ قل یتوفاکم ملک الموت، کہہ دیں وہی تمہیں فوت کرے گا، تمہیں ملک الموت، جو فرشتہ، جو ملک ہے فرشتہ موت کا، الذی وکلا، جس کو مقرر کیا گیا ہے اس کام کے لیے تم پر، بکم، ثم الی ربکم ترجعون، اور پھر تمہیں اپنے رب کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الْمُجْرِمُونَ، جب آپ دیکھیں گے مجرم لوگوں کو، ناکسوا رؤوسہم،
इंदा रब्बिहिम, वो झुकाए हुए होंगे अपने सरों को अपने रब के नजदीक। रब्बना अबसरना व समयना, ए हमारे रब हमने देख लिया और हमने सुन लिया। फरजना नामल स्वालिहन, अब आप हमें वापस भेज दीजिए कि हम अपने अमाल की करेक्शन कर सकें। इन्ना मोकिनून, बेशक हम यकीन करने वाले हैं। वलौ शिअना लआतैना कुल्ला नफ्सिन हुदाहा, और अगर हम चाहते तो दे देते हर नफ्स को उसकी हिदायत। वलाकिन हक्कल कौलु मिन्नी, और लेकिन साबित हो जाता है कौल मेरी तरफ से। लअमला अन्ना जहन्नमा, कि मैं भर दूंगा जहन्नम को। मिनल जिन्नते वन्ना से अजमाइन, जिनों से और इंसानों से सबसे इकट्ठा। फजूकू बिमा नसीतुम लिका यौमिकुम, तो फिर तुम चखो क्योंकि तुमने भुला दिया मेरी मुलाकात को इस दिन की। हाजा इन्ना नसीनाकुम, तो बेशक हमने भी भुला दिया तुम्हें आज के दिन। वजूकू अजाबल खुल्दे, और चखो हमेशा का अजाब। बिमा कुंतुम तामलून, क्योंकि तुमने ये सब अमाल किए। इन्नमा युमिनु बि आयातिल लजीना, और बेशक जो ईमान लाते हैं हमारी आयतों पर। अल्लजीना इज़ा ज़ुक्किरू बिहा, और वो लोग जब उन्हें जिक्र किया जाता है अल्लाह का उन पर। खर्रु सुज्जदन, तो वो गिर पड़ते हैं सजदा करते हुए। वसब्बहू बिहम्दि रब्बिहिम, और वो तस्बीह करते हैं उनके रब की हम्द में, उनके रब की प्रेजेस में। वहुम ला यस्तकबिरून, और वो तकब्बुर नहीं करते। दे डोंट मेक देमसेल्व्स अबव अल्लाह's आयात। तताजा फा जुनूबुहुम, और उनकी जो साइड्स हैं अनिल मजाज, उनकी साइड्स दे स्टे अवे फ्रॉम द रेस्टिंग प्लेसेस। यदऊना रब्बहुम खौफन व तमाअन, and they keep on calling upon their Lord out of fear and out of hope. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, और जो हम उनको सस्टेनेंस देते हैं वो उसमें से आगे खर्च करते हैं। फला तालमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम, फिर नहीं जानती कोई नफ्स जो कुछ भी छुपा रखा गया है उनके लिए। मिन कुर्रते आयुन, उनकी आंखों की ठंडक के लिए जो सामान उनसे खुफिया रखा गया है। जज़ाअम बिमा कानू यामलून, वो उनका बदला है, उनका रिवॉर्ड है of all the good deeds that they have done. अफमन काना मुमिनन, क्या फिर वो शख्स जो ईमान लाए, कमन काना फासिकन, उस शख्स की तरह हो सकता है who takes liberties। ला यस्तफू, वो बराबर नहीं है। अम्मल लजीना आमनु व अमिलु स्वालिहाते, लेकिन वो लोग जो ईमान लाते हैं और अपने आमाल की इस्लाह करते हैं। फलाहुम जन्नातुल मावा, उनके लिए है ठिकाना जन्नत का। नुज़ुलम बिमा कानु यामलून, जो कि नाजिल होगी उनके ऊपर। इट विल बी रिवील्ड टू देम दैट पीसफुल स्टेट ऑफ माइंड because of all the deeds that they have sent forth. वअम्मल लज़ीना फसकू फमअवाहुमुन नार, लेकिन वो लोग जिन्होंने फिस्क किया, who took liberties, उनका ठिकाना आग का है। An atmosphere of hell, confusion, stress, worries. कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिनहा, जब भी वो इरादा करेंगे कि निकले इसमें से। उईदू फीहा, वो उसमें वापस भेज दिए जाएंगे। वकील अलहुम ज़ूकू अज़ाबन नार, और कहा जाएगा उनसे कि तुम चखो इस आग का अजाब, आग की पनिशमेंट। अल्लज़ी कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून, ये जिसको तुम झुठलाते थे पहले। वला नुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबे, और हम ज़रूर चखाएंगे उन्हें अज़ाबिल अदना, छोटा अजाब पहले। दूनल अज़ाबिल अकबरा, बड़े अजाब से पहले। इंस्टेड ऑफ दैट लअन्नहुम यरजिऊन, ताकि शायद वो रुजू कर लें। वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किरा बिआयाति रब्बिही, और कौन ज़्यादा जुल्म करने वाला है उस शख्स से जिस पर जिक्र किया गया उसके रब की आयतों का। सुम्मा आरदा अनहा, और फिर वो हट जाता है उनसे। इन्ना मिनल मुजरिमीना मुंतकिमून,
اور بے شک ہم مجرمین سے انتقام لینے والے ہیں۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، اور ہم نے عطا کی موسیٰ کو کتاب، فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ، پھر نہیں آپ ہو جائیں کسی شک میں ہماری ملاقات کے ساتھ۔ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ، ہم نے بنایا اس کو ہدایت بنی اسرائیل کے لیے، as guidance, the book that we gave to Musa۔ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور ہم نے بنایا ان میں سے لیڈرز لوگوں کو جو گائیڈنس دیتے ہیں ہمارے حکم سے۔ لَمَّا صَبَرُوا، because they were patient about things, they were constant۔ وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور وہ ہماری آیتوں پر یقین کرنے والے ہیں۔ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ، اور بے شک آپ کے رب فیصلہ کر دیں گے ان کے درمیان، یوم القیامت، قیامت کے دن، فیما کانوا فیہ یختلفون، ان چیزوں میں جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں۔ اولم یہد لہم کم اہلکنا، کیا نہیں واضح ہوا ان کے لیے، isn't it a guidance for them، کہ ہم نے کتنی ہلاک کر دی، من قبلہم، ان سے پہلے، من القرون، how many generations have we destroyed before them، یمشون فی مساکنہم، جن کے گھروں میں یہ چلتے پھرتے ہیں، you witness their homes, their abode۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةً، بے شک اس میں ہے آیتیں، a sign for you، افلا یسمعون، تو کیا وہ نہیں سنیں گے۔ اولم یروا انا نسوق الماء، کیا نہیں انہوں نے دیکھا کہ بے شک ہم پلاتے ہیں پانی، الی الارض الجرز، زمین کو جو کہ ڈرائی زمین ہے ہم اس کو پانی پلاتے ہیں، فنخرج بہا زرعا، اور پھر ہم نکالتے ہیں اس میں سے کراپس، کھیتی، تأکل منہ انعامہم، جس کو کھاتے ہیں ان کے کیٹل، ان کے جانور، وانفسہم، اور خود ان کی نفس بھی، افلا یبصرون، تو کیا وہ نہیں دیکھتے، ویقولون، اور کہتے ہیں، متی ھذا الفتح ان کنتم صادقین، کب آئے گی وہ اوپننگ اگر تم سچ بولنے والوں میں سے ہو۔ کل، کہہ دیں، یوم الفتح، وہ اوپننگ کا جو دن ہوگا جب کوئی چیز کھلے گی آپ پر، لا ینفع الذین کفروا ایمانہم، تو اس وقت کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا کفر کرنے والوں کو ایمان لانے کا، ولا ہم ینظرون، اور نہ ہی انہیں کوئی مہلت دی جائے گی۔ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ، تو آپ اعراض کریں ان سے، distance yourself from them، وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ، اور انتظار کریں بے شک وہ بھی منتظر ہیں انتظار کرنے والوں میں سے۔ سورہ الاحزاب، احزاب means the confederates, the groups, the allies۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا النبی اتق اللہ، اے نبی اللہ سے تقوی کریں، اللہ سے خوف کریں، ولا تطع الکافرین والمنافقین، اور نہیں اطاعت کریں کافروں کی اور منافقوں کی، ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ ہیں خوب جاننے والے اور حکمت والے۔ واتبع ما یوحی الیک من ربک، اور آپ صرف فالو کریں جو آپ کو انسپریشن دی جاتی ہے آپ کے رب کی طرف سے۔ ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، بے شک اللہ ہے آپ کے تمام اعمال سے باخبر۔ وتوکل علی اللہ، اور اپنا توکل اللہ پر ہی کریں، وکفی باللہ وکیلا، کافی ہے اللہ ٹو بی یور ایڈوکیٹ، ٹو ڈسپوز آف یور افیئرس۔ ما جعل اللہ لرجل، نہیں بنائے اللہ نے کسی انسان، کسی مرد کے لیے، من قلبین فی جوفہ، دو دل اس کے سینے کی، اس کی کیوٹی میں، جوفہ اس کیوٹی، سو جو اس کی اسپیس ہے اس میں دو دل نہیں بنائے کسی مرد کے لیے اللہ نے۔ وما جعل ازواجکم اللائی، اور نہیں اللہ نے بنایا
तुम्हारी बीवियों को, तुम्हारी स्पाउसेस को, लाई तुजाहिरूना मिनहुन्ना, जिनकी तरफ तुमने ज़िहार किया है, यू हैव टर्न्ड योर बैक टुवर्ड्स देम, उम्महातिकुम, वो तुम्हारी माएँ नहीं हैं, वमा जआला अदइयाअकुम, और ना ही उसने बनाया है तुम्हारे एडॉप्टेड, जिनको तुम कॉल करते हो, अबनाअकुम, तुम्हारे बेटे। सो तुम्हारे बेटों को तुम्हारा नहीं बनाया, दे आर योर एडॉप्टेड सन्स। ज़ालिकुम कौलुकुम बिअफ़वाहिकुम, ये तुम बात करते हो अपने मुंह से। वल्लाहु यक़ूलुल हक़्क़, और अल्लाह कहते हैं जो हक है। वहुवा यहदिस सबील, और वही हदायत देता है सीधे रास्ते की तरफ। सो वेरी इंपॉर्टेंट 3 थिंग्स दैट आर मेंशन्ड, कि आपके जो स्पाउस है उन, यू डोंट टर्न योर बैक फ्रॉम देम, और अल्लाह ने 2 दिल नहीं बनाए हुए हैं, तो या आपकी वो वालदा हैं दैट यू टर्न योर बैक, और दे आर योर स्पाउस। सो ये दोनों चीज़ें एक इंसान के लिए नहीं हो सकती। और योर एडॉप्टेड सन्स को यू कॉल देम, आगे हम पढ़ेंगे, बाय देयर फादर्स नेम, दे आर नॉट योर सन्स। उदऊहुम लिआबाइहिम, तुम पुकारो उनको, अपने एडॉप्टेड सन्स को, उनके फादर के नाम से, बाप की निस्बत से। मतलब ये कि जिसकी वो बात है उसी की निस्बत से, या जिसकी औलाद है उसी के रेफरेंस से उसको पुकारना चाहिए। हुआ अक्सतु इंदल्लाह, दिस इज जस्ट नियर अल्लाह एंड फेयर। फ़इल्लम तालमु आबाअहुम, फिर अगर तुम्हें नहीं हो इल्म उनके फादर्स का, फ़इख्वानुकुम फ़िद्दीन, तो वो तुम्हारे भाई हैं दीन में, वमवालीकुम, और तुम्हारे दोस्त भी, those whom you take care of। वलैसा अलैकुम जुनाहुन फीमा अख्तातुम, नहीं तुम पर कोई हर्ज उसमें कि अगर तुम कोई खता करो, बिही, उसके बारे में, वलाकिन मा तअम्मदत कुलूबुकुम, लेकिन जो तुम्हारे दिल में इसके लिए इंटेंशन होगी, that will be taken into account। वकान अल्लाहु गफूरुर रहीमा, और अल्लाह है मग़फ़िरत करने वाले और रहम करने वाले। अन नबीयु, ए नबी, और जो नबी है, औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम, वो ज़्यादा हकदार हैं, दे टेक प्रेसिडेंस ओवर ईमान वाले पीपल, उनकी नफ्सों से ज़्यादा। सो यू हैव टू गिव प्रेफरेंस टू द प्रॉफिट ओवर योर ओन सोल्स। वअज़वाजुहु उम्महातुहुम, और उनकी जो स्पाउसेस हैं वो आपकी माएँ हैं। सो दैट इज़ हाउ यू अप्रोच देम, आपने उनको ऐसे देखना है, लाइक योर मदर्स। वउलुल अरहामे बादुहुम औला बिबाद, और जो उलुल अरहाम हैं, जो के रहम के लोग, उनमें से बाज ज़्यादा प्रेफरेंस लेते हैं बाज में से, फ़ी किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब में, मिनल मुमिनीना वल मुहाजिरीना, जो कि आपके साथ हैं सारे लोग जो ईमान वाले और जो माइग्रेट करते हैं आपके साथ अपनी सोच में, वो अल्लाह की किताब में कुछ बाज में से बाज एक दूसरे से ज़्यादा प्रेफरेंस लेते हैं। इल्ला अन तफ़अलू इला औलियाइकुम मारूफा, मगर ये कि तुम अपने सब दोस्तों के साथ मारूफ तरीके के साथ अपना कॉन्डक्ट रखो, कीप रीजनेबल कॉन्डक्ट विद एवरीबडी। काना ज़ालिका फ़िल किताबे मस्तूरा, इस तरह से ये लिखा गया है किताब के अंदर। व इज़ अख़ज़ना मिनन नबिय्यीना मीसाकहुम व मिनका, और जब हमने लिया नबियों से उनका कॉवेनेंट, और आपसे भी, व मिन नूह व इब्राहीम व मूसा, और हज़रत नूह, हज़रत इब्राहीम और हज़रत मूसा से लिया, व ईसा इब्ने मरियमा, और मरियम के बेटे ईसा से लिया, व अख़ज़ना मिनहुम मीसाकन गलीज़ा, और हमने लिया उनसे सोलम सीरियस कॉवेनेंट। लियसअल स्वादिकीना अन सिद्क़िहिम, ताकि अल्लाह सवाल करे सच्चों से उनकी सच्चाई के बारे में। वअअद्दा लिलकाफिरीना अज़ाबन अलीमा, और तैयार किया है काफिरीन के लिए दर्दनाक अज़ाब।
या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए लोगो जो ईमान लाते हो, अज़कुरु नेमतल्लाहि अलैकुम, जिक्र करो अल्लाह की नेमत का जो तुम पर हुई, इस जाअतकुम जुनूदुन, जब आए थे तुम पर कई फोर्सेस, फ़अरसलना अलैहिम रीहन, तो हमने उन पर भेजी सख्त हवा, व जुनूदन लम तरौहा, और ऐसी फोर्सेस भी आई जिनको तुमने नहीं देखा, वकान अल्लाहु बिमा तामलूना बसीरा, और अल्लाह है उन सब अमाल के बारे में जो तुम कर रहे हो देखने वाला। इस जाऊकुम मिन फौकिकुम व मिन अस्फलाकुम, और जब वो आए थे तुम्हारे ऊपर में से, फ्रॉम अबव एंड फ्रॉम बिलो यू, व इस ज़ागतिल अब्सारु, और जब फिर गई थी आंखें, व बलगतिल कुलूबुल हनाजिरा, और पहुंच गए थे दिल गलों तक, अप टू द थ्रोट, आपके दिल, व तजुन्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना, और तुमने एजम्पशंस बना ली अल्लाह के बारे में तरह तरह की एजम्पशंस। हुनालिक अब्तुलियल मुमिनीन, और वहाँ ट्रायल हुआ था, द बिलीवर्स वर टेस्टेड एट दैट टाइम, वज़ुल्ज़िलू ज़िल्ज़ालन शदीदा, एंड दे वर शेकन इन स्पिरिट, बहुत सख्त तरीके से उनकी जो फर्मनेस थी वो शेकना। व इस यकूलुल मुनाफिकूना, और जब कह रहे थे मुनाफिक लोग, वल्लज़ीना फ़ी कुलूबिहिम मरदुन, और वो लोग जिनके दिलों में डिजीज है, मा वअदनल्लाहु, नहीं हमसे कोई वादा किया अल्लाह ने, व रसूलहु, और उसके रसूल ने, इल्ला गुरूरा, मगर वो एक धोखा ही था। तो इस किस्म की assumptions आपके दिमाग में आ जाती हैं जब आपके ऊपर disbelief का वार होता है, और आप you get covered by such ideas and such thoughts, and that is a time when the believers also face shakiness in their faith. व इस कालत तौइफ़तुम मिनहुम, जब कहा एक ग्रुप ने उनमें से, या अहला यथरिबा, ए Ahle Yasrib. Yasrib is again the space at the time when you haven't consolidated your judgment about something. क्योंकि उसके बाद वो बन जाता है मदीना space where you have a judgment. So अभी pre-judgment process है. ला मुकामा लकुम फर्जिउ, नहीं तुम्हारे लिए ठहरने की कोई जगह, तो तुम लौट जाओ। वयस्तअज़िनु फरीकुम मिनहुम, और इजाजत मांगता था एक ग्रुप उनमें से, अन्नबिया, नबी से, यकूलूना इन्ना बुयूतना औरा, तो वो कह जी, तो वो इजाजत मांगता था एक फरीक उनमें से नबी से, और वो कहते थे कि उनका जो घर है वो एक्सपोज्ड है, देयर होम्स आर एक्सपोज्ड। वमा हिया बि औरतिन, और नहीं थे उनके घर एक्सपोज्ड एंड guarded, युरीदूना इल्ला a flight from this, बलव दुखिलत अलैहिम, और अगर वो दाखिल कर दिए जाते उन पर, मिन अक्तारिहा, मदीना के साइड्स में से, उस जगह की साइड में से उन पर जाहिर कर दिए जाते, सुम्मा सुइलुल फितनता, और फिर उनसे मुतालबा किया जाता फितने का, कैप्टिवेशन का, they were incited to rebel, लआतौहा वमा तलब्बसु बिहा इल्ला यसीरा, तो वो जरूर उसे अपना लेते, they would have taken after it and they would not have, नहीं वो तलबसु, they would not have stayed firm, and it would have been quite easy for them to go off track. वलकद कानू आहदुल्लाह मिन कब्लु, और बेशक वो थे कि उन्होंने अल्लाह से प्रॉमिस किया था इससे पहले, ला यबुल्लूनल अदबार, that they will not turn their backs. वकाना अहदुल्लाह मसऊला, और अल्लाह का वादा तो पूरा होने वाला है, जिसके बारे में मसऊला सवाल किया जाएगा. When you make a promise with Allah, you are going to be questioned about it. कुल लन यनफ़अकुमुल फ़िरारु, कह दीजिए हरगिज़ फ़ायदा नहीं देगा तुम्हें यहाँ से भागना, तुम्हारी फरार, इन फररतुम मिनल मौते, अगर तुम भागोगे मौत से, अविल कत्ले, या to be overwhelmed, you run away from being fought with,
وَإِذًا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا، اور نہیں تمہیں کوئی فائدہ پہنچے گا مگر تھوڑا سا ہی. کل کہہ دیں من ذا الذی یعصمکم من اللہ، کون ہے وہ جو تمہیں بچائے گا اللہ سے، ان ارادہ بکم سوءا، اگر وہ ارادہ کرے تمہارے ساتھ کوئی برائی کا، او ارادہ بکم رحمہ، یا وہ ارادہ کرے تمہارے ساتھ کسی رحمت کا. ولا یجدون لہم من دون اللہ، نہیں وہ پائیں گے اپنے لیے اللہ کے سوا ولیًا ولا نصیرا، نہ ہی کوئی دوست نہ ہی کوئی ہیلپر. قد یعلم اللہ المعوقین، بے شک جانتا ہے اللہ روکنے والوں کو، منکم جو تم میں سے ہے، والقائلین لاخوانہم، اور جو اپنے بھائیوں سے کہنے والے ہیں، ہلم الینا، کہ تم آؤ ہماری طرف، ولا یأتون البأس الا قلیلا، اور وہ نہیں آتے ہیں کسی سفرنگ کی طرف مگر تھوڑے سے ہی لوگ. شہتن علیکم، کیا وہ آدھے گریڈی اگینسٹ یو، فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ، کہ جب آ جائے کوئی خوف ان پر، رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكُمْ، تو وہ پھر دیکھتے ہیں آپ کی طرف، تَدُورُ أَعْيُنُهُمْ كَالَّذِي يَغْشَىٰ عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ، اور گھومتی ہیں ان کی آنکھیں اس شخص کی طرح جس پر طاری ہو جاتی ہے موت. فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ، اور جب دور ہو جائے وہ خوف، سَلَكُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حَدَادٍ، تو وہ پھر بڑھ چڑھ کر تیز زبانوں کے ساتھ بولتے ہیں. أَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ، کیا وہ گریڈی ہیں، آر دے گریڈی اگینسٹ فار دا گڈنس. تو جب وہ خوف میں آتے ہیں تو آپ کی طرف دیکھتے ہیں، خوف سے نکل جاتے ہیں. so they only want to get all the good that they can. اولئک لم یؤمنوا فاحبط اللہ اعمالهم، یہ لوگ ہیں جو نہیں ایمان لائے اور اللہ ان کے اعمال ضائع کر دیں گے. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور اللہ کے اوپر یہ بہت آسان ہے. يَحْسَبُونَ الْأَحْزَابَ لَمْ يَذْهَبُوا، حساب لگاتے ہیں these confederates, the allies، کہ نہیں وہ چلے گئے. وَإِنْ يَأْتِ الْأَحْزَابُ، اور اگر آ جائیں گے alliances، يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ، تو وہ چاہیں گے، خواہش کریں گے کہ کاش وہ ایسے ہی ہو جائیں جیسے صحرا میں رہنے والے آراب. Arab is those people who are reading the text of Quran because they're reading Arabic. So they don't want, we're talking about those people who don't want to support the process of enlightenment and spiritual journey. They just want کہ اسی طرح عربی جو ہے وہ پڑھتے رہیں and they remain in the desert, meaning in far off state, to continue with the process. اور ان کے اوپر کوئی مشکل نہ آئے، کوئی سفرنگ، کوئی فائٹ، کوئی ان کو فیس نہ کرنا پڑے. یسألون عن انبائکم، اور وہ پوچھتے ہیں تمہارے آپ کے بارے میں خبریں. So what is he going through? وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ مَا قَاتَلُوا، اور اگر وہ ہوتے تمہارے ساتھ، تمہارے اندر، مَا قَاتَلُوا إِلَّا قَلِيلًا، they would not have gone ahead with the fight, but except a few of them. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ، اور بے شک ہے تمہارے لیے رسول اللہ میں اسوۃ حسنہ، the best model for you, role model, the best proportion for you. لمن کانا یرجو اللہ، اس کے لیے جو امید رکھتا ہے اللہ کے لیے، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن کے لیے. وذکر اللہ کثیرا، اور اللہ کا ذکر کرتا ہے بہت زیادہ. ولما رأى المؤمنون، اور جب دیکھتے ہیں ایمان والے لوگ، الاحزاب، لشکروں کو، جب ان کے لیے گروپس آتے ہیں ان کے سامنے، کہتے ہیں قالو ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، یہ ہے جس کا وعدہ کیا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے.
वसदक अल्लाहु व रसूलुहु, और अल्लाह ने और उसके रसूल ने सच कहा। वमा ज़ादहुम इल्ला ईमाना, और नहीं ज़्यादा होता उनके लिए एक्सेप्ट फॉर देयर फेथ, व तस्लीमा, एंड देयर सबमिशन फर्दर। मिनल मुमिनीना रिजाल, ईमान वालों में से हैं जो रिजाल मर्द, सदकु मा आहदुल्लाह अलैहि, जो सच्चे हैं अपने प्रॉमिस में जो उन्होंने अल्लाह से किया। फमिनहुम मन कदा नहबहु, और उनमें से है कुछ जो पूरा करते हैं अपने वाउज और प्लेजेस को। वमिनहुम मई यंतज़िरु, और कुछ इनमें से हैं जो अभी इंतजार करते हैं। वमा बदलु तब्दीला, और नहीं उन्होंने कोई तब्दीली की अपनी डिटर्मिनेशन में। लियज्ज़ियल्लाहु स्सादिकीना बिसिद्क़िहिम, ताकि अल्लाह रिवॉर्ड दें सच बोलने वालों को उनकी सच्चाई का। वयुअज़्ज़िबल मुनाफिकीना, और पनिश करे हिपोक्रेट्स को। इंशाअ औ यतूबा अलैहिम, अगर वो चाहे या वो तौबा कबूल करे उनकी तरफ से। इन्नल्लाह काना गफूरर रहीमा, बेशक अल्लाह है मग़फ़िरत करने वाले और रहम करने वाले। वरद्दल्लाहु लज़ीना कफ़रू बिग़ैज़िहिम, और लौटा दिया अल्लाह ने कुफ्र करने वालों को उनके गुस्से की वजह से। लम यनालु खैरा, नहीं वो हासिल करेंगे कोई भलाई। वकफ़ल्लाहुल मुमिनीनल क़िताल, और काफ़ी है अल्लाह ईमान वालों के लिए इन देयर फाइट। वकान अल्लाहु कवियन अजीज़ा, and Allah is Kavi, full of strength, and Aziz, exalted in his might. وَأَنزَلَ الَّذِينَ زَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, और उसने नाजिल किया है उन लोगों पर जिन्होंने मदद की थी, सपोर्ट दिया था उनको। अल्लाह ताला नाजिल फरमाते हैं अहले किताब में से, मिन सयासीहिम, स्ट्रॉन्ग होल्ड्स उनके लिए। वक़ज़फ़ा फ़ी क़ुलूबिहिमुर रोबा, और डाल देता है उनके दिलों में रोब। फ़रीक़न तक़्तुलून, ऐसे लोग जो कि फाइट करते हैं अगेंस्ट यू, जो आपसे किताल करते हैं। वतअसिरूना फ़रीक़ा, और अल्लाह कैद कर देते हैं उनमें से एक ग्रुप को। तो जो लोग आपसे फाइट कर रहे होते हैं अल्लाह ताला उनको रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं उनकी स्ट्रेंथ में। वअौरसकुम अर्दहुम, फिर वो वारिस बनाते हैं आपको ज़मीन में उनकी। वदियारहुम, और उनके सर्कल्स में। वअम्वालहुम, और उनके मालों के साथ। यू आर द इनहेरिटर्स। वअर्दन लम ततऊहा, और उस ज़मीन का जिसमें अभी आपने कदम नहीं रखा, यू हैवंट डिस्कवर्ड इट येट। वकान अल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीरा, और अल्लाह है हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला। We are going to end our session here today at ayat number 27 of Surah Azab, Surah number 33, because the next 3-4 ayat are about another topic which is going to continue in the next Sabara. So we are going to start that tomorrow, inshallah, in the next session. May Allah Ta'ala accept this from us. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.